صحیح مسلم حدیث نمبر 29. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف بھیجا تو فرمایا، تم ایسی قوم کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کی توحید اور میری رسالت کی گواہی کی دعوت دینا، بس اگر وہ تمہیں یعنی تمہاری بات مان لیں تو ان کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر ہر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، اگر وہ اس بات کو تسلیم کر لیں تو پھر انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر صدقہ فرض کیا ہے جو ان کے مالدار لوگوں سے لے کر ان کے محتاج لوگوں کی طرف لوٹایا جائے، بس اگر وہ یہ بات مان لیں تو ان کے عمدہ مالوں سے بچنا یعنی تم نہ لینا، اور مظلوم کی بد دعا سے بچنا، کیونکہ اس دعا کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی پردہ نہیں۔